من كنت مولى فهذا علي مولى من كنت مولى فهذا علي مولى من كنت مولى فهذا علي مولى يا علي يا لب پر سجا کر دیکھنا یا ولی یا ایلیا لب پر سجا کر دیکھنا مشکلیں ٹل جائیں گی ان کو بلا کر دیکھنا یا علی یا ایلیا لب پر سجا کر دیکھنا اور مرحلے آسان سے آسان تر ہو جائیں گے مرحلے آسان سے آسان تر ہو جائیں گے قبر میں ناد علی کو آزما کر دیکھنا یا علی یا ایلیا لب پر سجا کر دیکھنا اور موت کو بھی مات دے کر آئے گا لاغر مریض موت کو بھی مات دے کر آئے گا لاغر مریض حاضری عباس کی اس کو کھلا کر دیکھنا یا علی یا ایلیا لب پر سجا کر دیکھنا انبیاء اور اولیاء ملنے کو تم سے آئیں گے انبیاء اور اولیاء ملنے کو تم سے آئیں گے اپنے گھر میں ایک عزانہ خانہ سجا کر دیکھنا اور خلد کی جاگیر کیا ہے خود خدا مل جائے گا خلد کی جاگیر کیا ہے خود خدا مل جائے گا مجلس شفیر میں آنسو بہا کر دیکھنا طرح جینے کا ہنر سیکھ جاؤ گے ہماری طرح جینے کا ہنر پرچم عباس کے سائے میں آ کر دیکھنا یا علی یا ایلیا لب پر سجا کر دیکھنا اور کس قدر آل محمد کا حسن پر ہے کرم کس قدر آل محمد کا حسن پر ہے کرم دیکھنا چاہو تو محفل میں بلا کر دیکھنا یا علی یا ایلیا لب پر سجا کر دیکھنا مشکلیں
ٹل جائیں گی، ارے مشکلیں ٹل جائیں گی، ان کو بلا کر دیکھنا، یا علی یا علی لب پر سجا کر دیکھنا۔ علی کی من کن تو ماں